डब्ल्यू अशरफ मसीह यीशु में हर सुनने वाली और देखने वाली जान को यशरून टीचिंग एंड अपोलोजेटिक मिनिस्ट्री डॉक्टर पी राज और पूरी टीम की तरफ से आज एक दफा फिर मसीह यीशु में आपकी सलामती चाहता है। मैं अपने खुदा यीशु मसीह में इस बात का ईमान रखता हूं कि आप सब सलामत होंगे। इससे पहले जितने वीडियो हमने अपलोड की और आज जो वीडियो अपलोड करने जा रहा हूं ये आपके लिए बरकत का बाइस ठहरेंगी। आज एक और नए सवाल के साथ मैं खुदावंद की हजूरी में हाजिर हूं ताकि खुदा के कलाम की सच्ची बातें आप तक पहुंचाऊं। आज का जो सवाल है वो सवाल करते हुए तो मुझे खुद तज्जुब सा लगता है, मगर चाहता हूं या चाहा इसलिए कि इसको अपलोड कर दूं ताकि बहुतों की रहनुमाई हो जाए। इस सवाल को जब उनके जहन में आता है या पूछना चाहे तो उन तक अगर ये वीडियो पहुंचे तो पूछने से पहले ही समझ जाएंगे कि ये पूछना बनता भी है कि नहीं। मगर जैसे मैं अपनी वीडियोस में अक्सर कहता हूं कि अगर किसी के दिल में कोई सवाल कलाम मुकद्दस को लेके उठता है तो वो पूछे, जरूर पूछे, इसमें कोई दिक्कत नहीं। ये डिपेंड करता है बताने वाले पर कि वो किस तरह से बताता है, कैसे गाइड करता है। आज का जो सवाल है वो कुछ यूं है, खुदा ने आदम को किस मट्टी से बनाया। अब जब मैंने ये कहा कि खुदा ने आदम को किस मट्टी से बनाया तो शायद कुछ लोगों के जहन में ये आए कि मट्टी मुख्तलिफ किस्मों की है या खुदा के पास मुख्तलिफ किस्मों की मट्टी थी तो मट्टी में से एक मट्टी को चुन लिया और खुदा ने बनाया। नहीं, ऐसा नहीं है। सवाल जो है खुदा ने आदम को किस मट्टी से बनाया, मतलब लोगों का पूछना कुछ यूं रहता है, क्या खुदा ने आदम को अदन की मट्टी से बनाया या जमीन की मट्टी से। आइए मेरे साथ कलाम मुकद्दस में से पैदाइश उसका 2 बाब उसकी 7 आयत को पढ़ते हैं अपने हदायत और रहनुमाई के लिए। जैसे मैं अक्सर कहता हूं, आज फिर एक दफा कहना चाहूंगा कि कोई भी बात अगर आप सीखते हैं या आपको कोई सिखाता है तो उसको कलाम मुकद्दस में देखें क्या वो बात ऐसे है या नहीं। पैदाइश की किताब उसका 2 बाब उसकी 7 आयत में कुछ यूं लिखा है, और खुदा ने जमीन की मट्टी से इंसान को बनाया और उसके नथनों में जिंदगी का दम फूंका और इंसान जीती जान हुआ। खुदा के कलाम के पढ़े सुने समझे और कबूल किए जाने पर मसीह की आस बरकत मुझ पर आप पर सदा होती रहे, आमीन। कलाम खुदा बयां करता है कि खुदा ने जमीन की मट्टी को लिया और इंसान को बनाया। जमीन की मट्टी से इंसान को बनाया। अब ये सवाल जो लोग पूछते हैं, जो मट्टी खुदा ने ली वो अदन के बाग में से ली थी या जमीन में से खुदा ने लेकर आदम को बनाया। किस मट्टी से खुदा ने आदम को बनाया। अब इस बात को समझने के लिए इस बात को समझ लेना पहले जरूरी है कि बागे अदन कहां था। बागे अदन जो है, जो खुदा ने बनाया था, वो कहां पर था। और इस बात को मैंने अपनी पहली वीडियो में अपलोड किया है, बताया है, इस बात को एक्सप्लेन किया है कि बागे अदन कहां पर है। अगर आपने मेरी इससे पहले वीडियो देखी है तो आप इस वीडियो को अच्छे तरीके से समझ सकेंगे, और अगर आपने नहीं देखी तो इस वीडियो के बाद जरूर देख लीजिएगा ताकि आपको और भी अच्छे तरीके से बागे अदन के बारे में वो कहां था आपको समझ आ जाएगी। मगर फिर भी मैं थोड़ा सा इसमें एक्सप्लेन करूंगा। बागे अदन इसी जमीन पर था। जब हम कलाम मुकद्दस का पैदाइश उसके 2 बाब उसकी 8 आयत को आगे से पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है। मैं छोटी सी मिसाल देना चाहता हूं ताकि आसानी से समझ आ सके। जब इस जमीन पर कुछ नहीं था तो बस अदन का बाग ही था और कुछ नहीं था, कुछ मौजूद नहीं था इस जमीन के ऊपर। अब खुदा ने मट्टी जमीन से ली थी या फिर अदन के बाग में से, तो बात तो एक ही है, क्योंकि बाग भी तो इसी जमीन के ऊपर था। जमीन पहले बनी, उसके बाद खुदा ने मशरिक की तरफ अदन के अंदर बाग लगाया, तो इसी जमीन के ऊपर बाग लगाया। जमीन तो वही थी। अब मट्टी अदन के अंदर से ली है या मट्टी जमीन में से, यानी कि अदन के बाहर के हिस्सा से, बाहर के हिस्सा में से ली है, बात तो एक ही है। जमीन तो वही थी, मट्टी तो एक ही थी। मैंने इस एग्जाम्पल को अपनी पुरानी वीडियो में भी दिया, यहां पे भी बताना चाहता हूं। अगर
ہم دیکھیں کہ اس وقت کوئی ملک نہیں تھا، تو میں کہوں کہ ایک ملک تھا، کوئی بھی ملک ہم لگا لیں، پاکستان لگا لیں یا کوئی اور ملک لگا لیں، تو جب کوئی اور ملک نہیں تھا تو میں یہ کہوں کہ زمین کے اوپر پاکستان ہے، یا جو ہے وہ صرف زمین ہے، تو پاکستان کہوں یا میں زمین کہوں، بات ایک ہی ہوگی، کیونکہ اور کوئی ملک ہی نہیں۔ ایسے اگر باغ عدن کہوں، باغ عدن سے مٹی لی یا زمین میں سے مٹی لی، بات تو ایک ہی ہے، زمین تو ایک ہی تھی۔ لوگ اس بات کو کیسے سمجھتے ہیں یہ سمجھ نہیں آتا مجھے، مگر یہ اتنا ڈیفیکلٹ نہیں، بس تھوڑا سا دھیان کرنے کی ضرورت ہے اور سمجھ آ جاتی ہے۔ اگر ہم اس کو سائنسی نظریے سے دیکھیں تو اور بھی بات اچھے سے سمجھ آتی ہے کہ یہ جو انسانی جسم خدا نے تخلیق کیا، اس کی تخلیق کے اندر کیا کیا خدا نے رکھ دیا ہے، کیا کیا بنا دیا ہے، اس کو آج بھی سائنس اور ٹیکنالوجی ریسرچ کرتی چلی جا رہی ہے، اور بہت سی چیزیں ان کو ایسا لگتا ہے کہ ابھی اور کچھ نہیں، مگر پھر نکل آتا ہے۔ تو تھوڑا سا ہم اس طریقے سے بھی دیکھیں گے ہیومن کانسٹیٹیوشن کو، ہم اس پر تھوڑا سا دھیان کر دیں گے۔ جس طرح ہم نے جینیسس یعنی پیدائش اس کے 2:7 میں دیکھا کہ زمین کی مٹی سے خدا نے انسان کو بنایا، ایک پتلا انسان کو بنایا پتلے کی طرح، تو اس میں اپنی سانس پھونکی تو وہ انسان جو ہے جیتی جان ہوا، اس میں جان پیدا ہوئی۔ اب جو خدا نے انسان مٹی سے بنایا، اس کے اندر جب خدا نے اپنی سانس کو پھونکا تو اب ایسا نہیں تھا جیسے ایک پتلا ہوتا ہے بنایا جاتا ہے، اس کے بعد اس کو پھر پانی میں رکھو تو وہ پھر مٹی ہو جاتا ہے، یعنی کہ وہ اپنی شیپ چھوڑ دیتا ہے۔ مگر خدا نے یہ جو انسان بنایا، اس کے نتنوں کے اندر جب خدا نے اپنا سانس پھونکا تو یہ ایسا نہیں تھا کہ اس کو پانی میں رکھو تو یہ ختم ہو جائے گا، یا اپنی اصلی جو صورت ہے جو خدا نے بنائی وہ ختم ہو جائے گی، ایسا نہیں ہے۔ اب سائنس کے مطابق اس کو دیکھیں تو انسان کے اندر جو ایلیمنٹس پائے جاتے ہیں، انسان کے اندر جو چیزیں پائی جاتی ہیں وہی مٹی کے اندر بھی پائی جاتی ہیں۔ انسان میں کاربن ہوتا ہے، مٹی میں بھی کاربن ہوتا ہے۔ انسان میں آئرن یعنی کہ خون کی کمی ہوتی ہے، کی وجہ سے اگر مٹی میں بھی ہم دیکھیں تو آئرن پایا جاتا ہے۔ سوڈیم انسان میں ہوتا ہے، مٹی میں بھی ہوتا ہے۔ زنک جو ہے وہ بھی انسان میں پایا جاتا ہے، وہ مٹی میں بھی پایا جاتا ہے۔ اب اگر میں یہ کہوں کہ سائنس نے یہ جو ٹیسٹ کیے تو اسی زمین کی مٹی کو لے کر ٹیسٹ کیا، اور انسان تو آلریڈی موجود ہے زمین پر، یا سائنسدان جو ہے یعنی میڈیکل جو ہے وہ باغ عدن کے اندر گئے، وہاں سے مٹی لے کر آئے، پھر ٹیسٹ کیا، پتا چلے کہ یہ باغ عدن کی مٹی جو ہے وہ اس طرح سیم ہے یا مختلف ہے۔ اگر انسان کے جسم کے اندر جو ایلیمنٹس پائے جاتے ہیں اور جو اس زمین کے اندر پائے جاتے ہیں دونوں ایک ہی ہیں، تو سیدھا ہمارا جواب نکل آتا ہے کہ اسی مٹی سے خدا نے انسان کو بنایا، اسی مٹی سے خدا نے انسان کو بنایا۔ اسی سے یہ ثابت بھی ہوتا ہے کہ انسان اسی مٹی سے جو بنایا گیا ہے، اسی مٹی کی چیزیں کھاتا ہے، یعنی سبزیاں، پھل۔ اور جب انسان جو ہے جو اسی مٹی سے کھاتا ہے، اسی مٹی سے جو پیدا ہوتا ہے وہی کھاتا ہے، وہی اس کے جسم کے لیے مفید بھی ہے، ضرورت بھی اسی مٹی سے اگنے والی چیز کی ہی ہے، اور جاتا بھی اسی مٹی کے اندر ہے۔ پیدائش کی کتاب اس کے 3 کی اس کی 19ویں آیت میں لکھا ہے، تو اپنے منہ کے پسینے کی روٹی کھائے گا جب تک کہ زمین میں پھر لوٹ نہ جائے، اس لیے کہ تو اس سے نکالا گیا ہے، کیونکہ تو خاک ہے اور خاک میں لوٹ جائے گا۔ آمین۔ خداوند خدا آدم سے کہتے ہیں کہ تو اسی مٹی میں سے لیا گیا اور اسی مٹی میں لوٹ جائے گا۔ اب ایک اور پوائنٹ پر دھیان کیا جائے، انسان جب مرتا ہے تو انسان کو دفن جو ہے وہ باغ عدن میں نہیں کیا جاتا، اسی زمین کے اندر دفن کیا جاتا ہے، تو اسی زمین میں واپس لوٹتا ہے۔
تو خدا کہہ رہا ہے اس مٹی سے تجھے لیا تو اسی مٹی میں لوٹ جائے گا، تو یعنی کہ اسی زمین کے اندر وہ واپس لوٹ جاتا ہے۔ تو بڑا سادہ سا یہ جواب ہے، بڑا سادہ سا، اس کو سادگی سے سمجھ آ جاتی ہے اس بات کی، مگر لوگ پوچھتے ہیں۔ تو میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ اگر وہ اس بات کو اچھے سے سن لیں تو اگلی دفعہ اگر کوئی ایسا سوال اٹھتا بھی ہے یا کوئی پوچھے بھی تو بڑے آسانی سے اس کو بتا سکے۔ میں خدا یسوع مسیح میں امید کرتا ہوں اس بات کی کہ آپ کو اس ویڈیو کے وسیلہ سے، سوال کے وسیلہ سے، اگر آپ کے اندر تھا یا آپ نے کسی سے پوچھا، آپ کو سمجھ نہیں آئی، یا آپ سے اگر کوئی پوچھے گا تو آپ اس کو اچھے طریقے سے سمجھا سکیں گے۔ میں خدا یسوع مسیح میں ایمان رکھتا ہوں کہ آپ کو ضرور اس بات کی سمجھ آئے۔ خدا آپ سب کو اس ویڈیو کے وسیلہ سے بڑی برکت دے۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو۔ ایک دفعہ پھر ایک نئے سوال کے ساتھ